نحمده و نصلي على رسوله الكريم اما بعد السلام علیکم دوستو، امید ہے سب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کریں گے صفوف انجباری، ہر قسم کے اخراج خون کے لیے، نکسیر ہو یا بواسیر کا خون ہے، نکسیر کا خون ہے، کثرت تمس کا خون ہے، یا اس کے علاوہ ہر قسم کے اخراج خون کو روکنے کے لیے صفوف انجباری کا نسخہ نوٹ کر لیں۔ اس میں بی خنجبار 5 تولہ ہے، مازو سبز 5 تولہ ہے، مائیں خورد 5 تولہ ہے، سنگ جراح 5 تولہ ہے، اس میں گیرو 5 تولہ ہے۔ تمام ادویات کو پاؤڈر کر لیں، صفوف بنا لیں، صفوف انجباری تیار ہو جائے گا۔ 1 تا 3 ماشا تازہ پانی کے ساتھ استعمال کریں۔ مزاج خشک سرد ہے، خونی اسہال، خونی پیچس، خونی بواسیر، کثرت سے خون آنا، کثرت تمس ہے، کثرت حیض ہے یا کثرت نکسیر ہے، کسی بھی قسم کا خون ہے جو جاری ہوتا ہے اور رکتا نہیں ہے، اس کو روکنے کے لیے صبح دوپہر شام تازہ پانی کے ساتھ بچوں کے لیے اور بڑوں کے لیے وزن کے مطابق استعمال کروا سکتے ہیں۔ بہت اچھا نسخہ ہے صفوف انجباری۔ تیار شدہ منگوانے کے لیے ہمارے واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں، خود بھی تیار کر سکتے ہیں۔ مردوں کے امراض پر، عورتوں کے امراض پر میڈیسن یا مکمل کورسز تیار شدہ منگوانے کے لیے ہمارے واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ پاکستان بھر میں اور دوسرے ممالک میں میڈیسن بذریعہ ڈاک منگوانے کے لیے ہمارے واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ دوسری ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم۔